أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اور وہ وہی تو ہے جو اپنی رحمت یعنی بارش سے قبل ہواؤں کو بشارت بنا کر بھیجتا ہے، اور ہم نے ہی آسمان سے صاف ستھرا پانی اتارا ہے تاکہ ہم اس پانی سے مردہ علاقے کو زندہ کر دیں اور انہی مخلوق میں سے بہت سے جانوروں اور انسانوں کو سیراب کریں. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى المطر قال: اللهم صيبا نافعا. يك صحيح بخاري وغيره کی حديث ہے جس میں نبی کریم صلى الله عليه وسلم کی کیفیت بارش کے وقت کیا ہوتی تھی اس سلسلے میں عرض ہے. آج اللہ کے فضل سے بارش ہوئی ہے اور یہ مملکہ کے مختلف اطراف میں کئی دنوں سے یہ بارش کا سلسلہ چل رہا ہے. بارش اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس لیے قرآن مجید میں بارش کو رزق کہا گیا ہے، اس لیے کہ روزی کا اصل مصدر وہ بارش ہے. اسی لیے کسی عالم نے کہا کہ اس آیت کو میں پہلے نہیں سمجھ سکا، وفی السماء رزقکم وما توعدون، آسمان میں تمہاری روزی ہے. لیکن جب غور کیا تو اندازہ لگا کہ ہاں روزی اوپر ہی سے نازل ہوتی ہے، یعنی بارش ہوتی ہے اور وہ لوگوں کی روزی کا سبب بنتی ہے. اگر بارش نہ ہو، متواتر دھوپ ہی رہے، دھوپ ہی دھوپ رہے، تو اس دنیا پر جینا انسان کے لیے مشکل بن جائے گا. زمین خشک ہو جائے گی، درخت خشک ہو جائیں گے، حتیٰ کہ کنویں اور چشمے کا جو پانی ہے اس کی سطح بھی بہت نیچی ہو جائے گی. آپ لوگ جانتے ہیں جب بارش ہوتی رہی تو کنویں کے پانی کی سطح اوپر آ جاتی ہے، اور بارش کم ہوتی تو سطح نیچے ہو جایا کرتی ہے. اس سے اندازہ لگتا ہے کہ اصل پانی زمین پہ، ہماری پانی کا اصل مصدر کہاں ہے؟ بارش. بارش ہی ہو تو دریا اور کنویں کے اندر بھی پانی نظر آتا ہے، اگر بارش نہ ہو تو وہ بھی پانی خشک ہو جاتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے دھوپ اور بارش دونوں کا نظام رکھا ہے. اگر سلسلے وار دھوپ ہی دھوپ رہے تو جانتے ہیں کہ انسان نہ صرف یہ کہ اس کے لیے پینے کو پانی نہیں ملے گا، خود خشکی کی وجہ سے اس کے جسم کے اندر مختلف بیماریاں پیدا ہو جائیں گی. ایسے ہی اگر بارش ہی بارش رہے، دھوپ ہی نہ ہو، تو بھی انسان کے لیے زندگی گزارنا مشکل ہے.
جانوروں کو کھانے کے لئے کوئی چیز نہیں ملے گی. اس رطوبت کی وجہ سے انسان کی اندر بہت سے امراض پیدا ہو جائیں گے. اسی لئے دیکھیں عام طور پر انسان کو جب پھوڑے وغیرہ ہوتے ہیں تو بارش کے موسم میں اچھی جلدی مندمل نہیں ہوتے, ہے کہ نہیں, وہ لمبا کھینچ جاتے. کیوں؟ اس کی وجہ سے رطوبت کی اس کے جسم کے اندر پھوڑے مدید سڑان پیدا ہو جاتی. تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی حکمت سے اور اپنی قدرت سے یہ نظام رکھا ہے کہ نہ ہی دنیا میں متواتر بارش کا اور نہ ہی متواتر دھوپ کا نظام رکھا ہے, بلکہ جس جگہ کے لیے جس علاقے کے لیے جو مناسب سمجھتا ہے جتنی مقدار بارش کی اللہ تعالیٰ اتنی نازل فرماتا ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ بِقَدَرٍ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّا عَلَى ذَهَبٍ بِهِ لَقَادِرُونَ. ہم نے آسمان سے ایک متعینہ مقدار میں پانی نازل کیا ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ کسی سال کم یا زیادہ بارش نہیں ہوتی ہے, آسمان سے ہر سال اللہ تعالیٰ برابر بارش نازل کرتا ہے, اس میں کمی اور زیادتی نہیں ہوتی. لیکن اللہ تعالیٰ اپنی حکمت سے کبھی کسی علاقے میں کبھی کسی علاقے میں کبھی اس بارش کو لوگوں پر آزمائش کا یا لوگوں پر عذاب کا جب معاملہ ہوتا ہے تو اس قدر بارش ہو جاتی ہے کہ لوگ سیلاب سے پریشان ہو جاتے ہیں, یا وہی بارش وادیوں وغیرہ میں بھیج دی گئی تو اس سے لوگ خشکی سے پریشان ہو جایا کرتے ہیں, اور یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش کے طور پر یا لوگوں کے عذاب کے طور پر ہوا کرتا ہے. جیسا کہ آج کل دیکھیں آپ لوگ بعض علاقے پانی کے بغیر خشک پڑے ہوئے, وہاں لوگوں کو استعمال کے پانی نہیں, اور بعض علاقوں میں جب پانی آتا ہے تو تباہیاں مچاتا ہوا پینے کے لیے پانی نہیں ہے, ہے کہ نہیں, ہاں پانی میں ہے لیکن پینے کے لیے پانی نہیں ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے, اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے, اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے. لیکن ایک مومن ہونے کے ناطے بارش کے موسم میں ہماری اور آپ کی کیا کیفیت ہونی چاہیے, الگ مسئلہ ہے کہ بارش طلب کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے, یہ ایک دوسرا موضوع ہے. لیکن بارش کے موسم میں یا بارش ہو تو ایک مومن ہونے کے ناطے ہمیں اور آپ کو کیا کرنا چاہیے, وہ چند چیزیں ذہن میں رکھنی چاہیے. پہلی چیز یہ کہ اور وہی بارش کا مالک ہے, وہی بارش نازل کرتا ہے, لہذا بارش کے نزول کے موقع پر اس کی نسبت بھی اللہ تعالیٰ ہی کی طرف کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ ہی کی طرف کرنا چاہیے کہ اللہ کا فضل ہے کہ بارش ہوئی. یہ نہیں کہ یہ موسم آیا اس لیے بارش ہو رہی ہے. بہت سے لوگ ہیں بسا اوقات وہ چیز ہو سکتا ہے ناجائز نہ ہو, جائز کی حد تک ہو, لیکن بسا اوقات لوگ کسی نعمت کے پہنچنے پر اللہ تبارک و تعالی کا ذکر لاتے ہی نہیں, اپنی بہادری اپنی چالاکی اپنی ہوشیاری کا ذکر کرتے رہتے ہیں کہ ہم نے ایسا کیا تو ہمیں یہ مل گیا, ہمیں یہ حاصل ہو گئی. حالانکہ نہیں, کوئی بھی نعمت ملے تو اس کی نسبت اصل میں کسی طرف کرنی چاہیے, اللہ کی طرف. کیوں؟ اس لیے کہ اصل میں اللہ تعالی ہی نعمتوں کا دینے والا ہے. صحیح بخاری شریف میں ایک حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار صلح غزوہ حنین کے موقع پر آپ کہیں پر ٹھہرے ہوئے تھے تو رات کو بارش ہوئی, رات کو, یا صلح حدیبیہ کا موقع تھا ہمارے خیال سے, غزوہ حنین کے صلح حدیبیہ کا تھا, رات کو بارش ہوئی تو فجر کی نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد آپ نے لوگوں سے کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آج صبح کو میرے بعد بندے مومن ہیں اور میرے بعض بندے ناشکرے اور کافر ہیں. جس نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے, اس کے کرم سے, اس کی رحمت سے بارش نازل ہوئی تو وہ میرے اوپر ایمان لے آ رہا ہے اور ستاروں کیا انکار کر رہا ہے, یعنی ستاروں میں کوئی خاصیت نہیں ہے, اور جو کوئی یہ کہتا ہے فلاں نشتر داخل ہوا فلاں کی وجہ سے بارش ہوئی وہ کیا کر رہا ہے, میرے ساتھ کفر ہے اور میری ناشکری کر رہا ہے اور ستاروں پر ایمان لے آ رہا ہے. تو بارش ہے خصوصی طور پر یا کوئی اور نعمت ہے تو اس کی نسبت کس کی طرف کرنی چاہیے, اللہ کی طرف. دوسری بات یہ ہے کہ ایک مومن کو مومن ہونے کے ناطے بارش کا جب موسم آئے بدلی اسے دکھائی دے تو اس کی کیفیت
خوشی یا امید اور خوف کے درمیان میں جائے. اسے خوش بھی ہونا چاہیے اور اس کا خوف بھی ہونا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اسی بارش کے نزول کے وقت بعد لوگ بڑے خوش ہوتے ہیں لیکن وہی بارش تباہی کا سبب بن جاتی ہے کہ نہیں. اور بعض لوگ اپنے صرف فائدے کے لیے, تھوڑا سا ان کا کوئی نقصان ہے, کھیت کا مسئلہ ہے, گھر کا مسئلہ ہے, یا کہیں سفر میں ہے, اس کی وجہ سے کیا ہے وہ لوگ ناراض ہوتے ہیں, لیکن اللہ کی بڑی بڑی مخلوقات کا وہ کیا اس سے فائدہ ہوا کرتا ہے. تو ایسے موقع پر انسان کو امید اور خوف, خوشی اور خوف دونوں مرحلہ ہونا چاہیے. خوش یہ ہو کہ اللہ تبارک و تعالی اس بارش کو نازل فرمائے اور ہمارے لیے بارش مفید ہو. خوف یہ کہ یہ بارش ہمارے لیے کہیں عذاب کی کیفیت نہ بن جائے. یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا موقف تھا, جیسے کہ صحیح مسلم شریف وغیرہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, آپ لوگوں نے بار بار سنا ہوگا, وہ بیان فرماتی ہیں کہ جب بارش کا بدلی آتی اور ہوا چلتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اندر جاتے کبھی باہر آتے, کبھی باہر آتے کبھی اندر جاتے, اور آپ کے چہرہ کا رنگ بدل جاتا. ہم نے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ کیوں پریشان ہے, تو کہا اے عائشہ تمہیں معلوم نہیں ہے کہ قوم عاد کے لوگوں نے بدلی دیکھی تو کیا کہا, ھذا عارض ممطرنا, یہ بارش ہے پچھم کی طرف سے آ رہی ہے جو ہمارے لیے کیا بنے گی, فائدے مند ہوگی, لیکن اس کے اندر کیا تھا, عذاب تھا. تو پتہ نہیں یہ بارش کی کیفیت جو پیدا ہو رہی ہے, آندھی اور طوفان کی جو کیفیت ہے, ہمارے لیے مصیبت اور پریشانی کا سبب نہ بن جائے. اور یہ ساتھیوں بڑی اہم چیز ہے جس سے لوگ بہت ہی غفلت برتتے ہیں کسی بھی موقع کے اوپر. اگر انسان کی کیفیت کیا رہے, اب مثال تو دور نہ جائیے, آپ گاڑی چلا رہے ہیں اس وقت بھی آپ کی کیفیت کیا ہونی چاہیے, اللہ سے امید پوری رہے کہ ہاں جگہ پہنچیں گے, اور یہ رہے کہیں اللہ نہ کرے کہ ہماری گاڑی خراب ہو جائے. اسی لیے دیکھیں بہت لوگ جو بڑے بے خوف ہو کر گاڑیاں چلاتے رہتے ہیں, کیا ہوتے ہیں ان کی کیفیت آپ لوگ دیکھتے ہیں, ہے کہ نہیں, بڑے حساب سے آہستہ آہستہ چلنے والوں میں بہت شاید ہی نادر کوئی آدمی ہو جس کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہو. ایسے ہی لوگوں کا زیادہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے جو بے خوف ہو کر کے گاڑیاں اپنی بھگا رہے ہیں اور چلا رہے ہیں. آدمی کی جو کیفیت ہو وہ خوف اور رجا کی ہو, ڈرتا رہے کہ پتہ نہیں راستے میں کیا رکاوٹ پیش آ جائے, اللہ کا ذکر کرتا رہے اور وہ آدمی خیریت سے پہنچ جائے گا. تیسری چیز جو ہونی چاہیے کہ دیکھیے, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا تھا کہ اے اللہ, سوال کیا تھا اے اللہ تعالیٰ تیرا سب سے بڑا عبادت گزار بندہ کون ہے, اے اللہ تیرا سب سے بڑا عبادت گزار بندہ کون ہے, کہا جو مجھے یاد رکھتا ہے اور بھولتا نہیں, وہ سب سے میرا ذکر کرنے والا میرا عبادت گزار بندہ. تو ایک مومن کو اپنے ہر حرکت اور سکنات پر اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے وہاں پر یاد رکھنا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ کی یہ ذکر کی وہ اعلیٰ کیفیت ہے جس تک پہنچنا محال اگرچہ نہیں ہے لیکن ذرا مشکل ضرور ہے, اور یہی انسان کی انسانیت کی تکمیل ہے. اسی لیے شاہ بہادر ظفر چاہے جیسے رہے ہوں لیکن واللہ ان کا یہ شعر بہت ہی حکمت پر مبنی ہے, بہت ہی حکمت پر مبنی ہے. ظفر آدمی اس کو نہ جانیے ہو چاہے جتنا ہی صاحب فہم و ذکا, جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا, جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. عیش اور آرام کی کیفیت ہے تو یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کو بھول جائے اور جو کچھ گناہ کے کام کرنا ہو سارا کام کرتا جائے, اور غصہ آیا تو اللہ تعالیٰ سے بے خوف ہو کر کے جس کو چاہتا ہے, جس کے اوپر مارنا چاہتا ہے, گالی دینا چاہتا ہے, بکنا چاہتا ہے, بکتا چلا گیا. ظفر آدمی اس کو نہ جانی ہو چاہے جتنا ہی صاحب فہم و ذکا, تیش میں یاد خدا نہ رہی جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. تو یہ انسانیت کی تکمیل ہے کہ انسان ہر وقت جس جگہ پر بھی ہے, بازار میں ہے تو, گھر میں ہے تو, لوگوں کے ساتھ ہے تو, اکیلے ہی ہے تو, لیکن اللہ تعالیٰ کو نہ بھولے کہ اس میں ہمیں کیا کیفیت. ایسے ہی بارش کے موقع پر ایک مسلمان کو بھی اللہ تعالیٰ کو نہیں بھولنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ تعالیٰ اس بارش کو ہمارے لیے مفید بنا دے, جیسا کہ
جو حدیث ہم نے آپ کے سامنے بھی پڑھی ہے شروع میں، اس میں ہے حضرت عائشہ بیان فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بارش کے آثار دیکھتے تو یہ دعا پڑھتے، کیا؟ اللہم صیبا نافعا، اے اللہ تبارک و تعالی اسے نفع بخش بارش بنا، ایسی بارش ہو جو ہمارے لیے نفع بخش ہو. تیسری بات ہے کہ چوتھی بات نہیں تیسری بات یہ ہے کہ بارش کے موقع پر یہ ایسا موقع ہے جسے بہت لوگ بھولے ہوئے ہیں. عام طور پر کہنے والا بھی اور سننے والے سارے لوگ بھولے ہوئے ہیں. بارش کا جب نزول ہو رہا ہو تو یہ وقت ہے کہ اس وقت بندے کی دعا قبول کی جاتی ہے، بندے کی دعا قبول کی جاتی ہے جب بارش ہو رہی ہو. تو گویا اللہ تعالیٰ سے آپ کا سلسلہ بھی جڑا ہوا ہے، آپ اللہ کی ایک رحمت نازل ہو رہی ہے، اس لیے کہ آپ کسی کے پاس جائیں آپ کی ایک بات بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو کوئی دوسری لے کر کے جا رہے ہیں تو کیا ہے. مثال کے طور پر آپ ایک شخص کے پاس گئے قرض مانگنے کے لیے، آپ نے اس سے قرض مانگا، اس نے قرض نہیں دیا، تو اگر آپ کو کسی کی سفارش کے لیے بھی کہنا تو اسے آپ کہیں گے نہیں. لیکن اگر آپ کی بات مان لیا، قرض دے دیا، تو آپ کو تھوڑا سا جذبہ پیدا ہوگا، شوق کہ یہ کام بھی ہم اسے کرا لیں. ایسے جب اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہو رہی ایک رحمت، تو آپ دوسری رحمت کا سوال کریں تو اللہ تعالیٰ عین ممکن ہے کہ قبول کر لے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ تین موقع پر بندوں کی دعا رد نہیں کی جاتی، جب فوجیں ایک دوسرے میں گھٹ مٹ ہو جائیں یعنی لڑائی ہو رہی ہو تو، اور دوسرے کب؟ جب نماز کی اقامت کے وقت، نماز کی اقامت، اور تیسرے جب بارش ہو رہی ہو تو. یہ وہ موقع ہے جس موقع پر بندے کی دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. چوتھی جی بظاہر حدیث کی ہی پتہ چلتا ہے کہ اقامت یہ ہو رہی ہے، دوران اقامت ہو یا اقامت ختم ہونے اور امام کے اللہ اکبر کہنے کے درمیان، امام کے اللہ اکبر چند سیکنڈ کا فاصلہ رہے گا نہیں رہے گا، ادھر مؤذن اقامت کہی اور امام سب سیدھی کرا رہا ہے تو کچھ فاصلہ ہے نا، تو اس ظاہر حدیث یہی پتا چلتا ہے. دور اقامت کوئی منع نہیں، اس لیے کہ اقامت کا جواب دینا تو مسنون ہے، وارد نہیں ہے، ادھر اقامت ہو رہی ہے، آپ جو ہے اپنے من میں دعا کریں، کوئی حرج نہیں. اس لیے دعا کے لیے کوئی ضروری تھوڑی کہ آواز کرے ہاتھ اٹھائے، نہیں، دعا تو بغیر ویسے کی بھی کی جا سکتی جی. نہیں اقامت حدیث وارد ہے، وہ سخت ضعیف ہے جی. چوتھی سنت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بارش ہوتی تھی، خاص طور پر پہلے جب بارش ہوتی تھی، تو اس بارش کے موقع پر آپ اپنے کپڑے اتار کر کے بارش کے چند قطرات اپنے جسم کے اوپر لیتے تھے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان ہے کہ ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں، تو آپ نے کیا بیان فرمایا، یہ اپنے رب کی طرف سے بھی نئی آ رہی ہے، لہذا اس کا استقبال، وہ ایک خوشی کا ایک اظہار ہے. اور پانچویں چیز، بادل گرجے تو ہمیں کیا کہنا چاہیے، بادل کی گرج سنائی دے تو کیا کہنا چاہیے. اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ثابت تو نہیں ہے، البتہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ سے والد کو کہا کرتے تھے سبحان الذی یسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتہ، سبحان الذی یسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتہ، یہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ سے یا عنہما سے مروی ہے. تو یہ چند باتیں ہیں جو اس سلسلے میں کی بارش کے مناسبت سے ہمیں اور آپ کو کیا کرنا چاہیے، ہمارا بھی کیا کیفیت ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے ہر شہر کو اور ہر ملک کو جی بھائی دیکھیے، اصل میں اس میں اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ سوء ادبی ضرور ہے، اللہ تعالی کے ساتھ سوء ادبی
ضرور ہے اگر یہ وہ شخص کہہ رہا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لاتا ہی نہیں یا اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتا ہے مجمل طور پر لیکن سمجھتا ہے یہ ساری چیزیں موسم کی تبدیلی سے ہیں تو یہ تو کفر کی حد تک لیکن عام لوگ اگر مسلمان ہیں اگر کہتے ہیں تو یہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ سوئے ادب ہے کہ اصل نسبت کہنے سے اللہ کے فضل سے اللہ کے حکم سے اس لیے کہ آپ وہاں پر نہ بھولیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے کہ جو آپ چاہیں اگر آپ چاہ لیں تو میرا یہ کام ہو جائے اگر بطخ نہ ہوتی تو چور آ جاتا اگر بطخ نہ ہوتی تو چور آ جاتا ہے کہ نہیں ہے اگر ہم نے جو ہے یہ کام نہ کیا ہوتا تو ہمارا ایسا ہو جاتا اس کو حضرت عبداللہ ابن عباس نے شرک اصغر قرار دیا ہے جسے دوسرے الفاظ میں کہے کہ زبانی شرک ہے صرف زبانی لفظی شرک ہے یعنی عقیدے میں نہیں لیکن لفظی شرک ہے کیوں اس لیے کہ تکمیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے بعد ہے نا اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایسا ہوا کہ ٹکرایا اور اس کے بعد بارش تین دن تک برابر ہوتی رہی یہ ہونا چاہیے تبھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک اس کو نہیں قبول فرمایا کہ جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں کیا فرمایا جو اللہ چاہے پھر آپ چاہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے بعد آپ سے بڑی امید ہے کہ آپ میرا یہ کام کر دیں گے اللہ کے بعد آپ سے بڑی امید ہے یعنی سب سے بڑی امید تو کسی اللہ تعالیٰ سے ہے لیکن اس کے بعد جی ہاں آنا چاہیے تبھی تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ سوئے ادب نہیں ہوگا نا جو شخص اللہ کے رسول کی خدمت میں آیا تھا اس کے بھی عقیدہ یہی تھا کہ سارا کچھ اللہ کرنے والا ہے اچھا ٹھیک ہے ہاں یہاں یہی الفاظ کی غلطی ہے کہ جو نسبت جیسے عبداللہ ابن عباس نے کیا کہا کہ اگر بطخ نہ ہوتی تو چور آ جاتا عقیدہ تو ہے یہ لیکن الفاظ کیا ہیں وہ کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ سوئے ادبی کریں اللہ کے بعد اگر اللہ کے فضل سے یہ چیز وہی چیز کہ اسی لیے کہا کہ لفظی شرک ہے اسی کو امام شیخ محمد شہید نے ہمارا عادت شرک عادت قرار دیا کہ یعنی عادت کے لحاظ سے آدمی جو ہے یعنی اس کی نیت نہیں ہوتی اس کا ارادہ نہیں ہوتا لیکن عادتاً ایسے الفاظ وہ بولتا رہتا ہے تو اس سلسلے میں بھی انسان کو پرہیز کرنا چاہیے اپنی ایسی عادت بنائے کہ ہر چیز کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف ہو بھائی آپ خود بھی سمجھیں آپ موجود ہیں اور آپ کا ایک شاگرد موجود ہے یا آپ ہیں اور آپ کے والد ہیں ظاہر بات ہے آپ کا اپنا کچھ نہیں والد صاحب ہی سب کچھ آپ کے دینے والے ہیں لیکن ایک آدمی آئے وہ صرف یہی کہے کہ ارے آپ نے بڑا اچھا کیا یہ کیا تو کچھ بھی ہو والد کے دل میں تھوڑا سا آئے گا کہ ہاں سب کچھ تو میری طرف سے ہے اور جو ہے ساری تعریف کیا ہو رہی ہے اس کی ہو رہی تو چونکہ سارا کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے لہذا اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے تو ہم اسے نہیں کہتے کہ ہاں بھائی اسے کافر ہو جائے گا یا کچھ لیکن یہ ایک لفظی شرک اس کے اندر پایا جا رہا ہے کہ ساری نسبت کسی طرف کی ہے وہ کہ طوفان اسے ٹکرایا اور ہو اگر اس کی یہی عادت تھی بن جائے اللہ کی نسبت کبھی کرتا ہی نہیں ظاہر بات اس سے ہوگا اور ورنہ نہیں ہوگا انشاءاللہ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك